کے دم جو ہے اس کا خیال رکھا جائے گا. ہمارا قائد عمران خان اس نے جو نعرہ دیا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ 18 تاریخ کو وہ وزیر اعظم پاکستان کے ہاتھ بٹھائیں گے. انشاءاللہ پاکستان تحریک انصاف کی حکومت میں جی سی یونیورسٹی کا سب کیمپس بھی جلدی شروع ہونے والا ہے انشاءاللہ. اس کے علاوہ یوں ہی ہم کیڈٹ کالج کے لیے پہلے بھی بہت کوشش کی تھی, ہمارا منصوبہ مکمل ہے. تو باقی ضلعے کے اندر ہم ایک کیڈٹ شہر میں ہیں اور جہاں میں بچوں کو تعلیم کے لیے پہلے بھی دلی یونیورسٹی کا قیام عمل میں لایا تھا جس میں ہزاروں بچے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. ان شاء اللہ تعالیٰ کام ہم ایسا ضلع بنائیں گے جس کی کہیں مثال نہیں ہوگی. جب بھی اللہ نے موقع دیا اب ہماری حکومت آئی ہے ان شاء اللہ پاکستان کو نئی یونی بنے, لیڈر بنے اور سائنسدان بنے. ان شاء اللہ یہ خواب ہے, اس کی تعمیر اللہ تعالیٰ اس خواب کو پورا کرے گا. آپ سب کی دعائیں چاہیے, اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی ناصر ہو. پاکستان